نبی کا فرمان ہے جب دو مسلمان آپس میں لڑ پڑیں اور بات نہ کریں بات نہ کریں بات نہ کریں تو اللہ ان کے سارے عمل مردود کر دیتا کہتا جب تک یہ صلح نہیں کریں گے ان کا کوئی عمل قبول نہیں تو اپنے دل پہ پتھر رکھو معاف کرو خود جا کے معافی مانگو چاہے جتنا اس میں تمہیں زور لگانا پڑے مانگو اللہ کی قسم میرے نبی کا فرمان ہے معاف کرنے سے عزت گھٹے تو مجھ سے لے